بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، بادل گرجنے کی دعا، جب بادل گرج رہے ہوں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ہمیں دعا دی ہے کہ یہ دعا پڑھیں. سبحان الذی یسبح الرعد بحمده والملائکة من خیفتی. پاک ہے وہ ذات کہ تسبیح پڑتی ہے گرج اس کی حمد کے ساتھ اور فرشتے تسبیح کرتے ہیں اس کے ڈر سے. محترم ناظرین، آپ بادل گرجنے کے وقت یہ دعا پڑھیے. اللہ رب العزت کی رحمت سے یہ جو بادل گرج رہے ہیں آپ کے لیے رحمت کا باعث اور آپ کی اس دعا کے پڑھنے سے عبادت کا باعث بنیں گے. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.